بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. مومنو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم پرہیزگار بنو. اس وقت میں جو بات کرنا چاہتا ہوں، آخری عشرے میں اللہ تعالیٰ نے غریب لوگوں کے لیے، پورے رمضان میں ہے، کوئی آخری عشرے میں لوگ عام طور پر یہ صدقہ فطر جس کو ہم کہتے ہیں، یہ ہماری زبانوں میں فطرانہ کہتے ہیں، یہ روزوں کی زکات، بہتر تو یہ ہے کہ یہ پہلے ہی 10 دن میں دی جائے، باقی عید سے پہلے پہلے دی جا سکتی. یہ اللہ نے اپنے غریب بندوں کے لیے، ان کے گھر میں خوشی پہنچانے کے لیے، ان کی عید کو اچھا، ان کے روزوں کو اچھا گزروانے کے لیے ہر مسلمان مالدار پر روزے کا صدقہ رکھا ہے. بہت معمولی سا ہے، عام طور پر علماء بتاتے بھی ہیں، اخباروں میں بھی آتا ہے کہ دو سیر گندم آج کے لحاظ سے غالباً کوئی 100 روپے کی بنتی ہے، تو یا اس سے کم و بیش ہوگی، اتنا ہی ہے. اگر یہ دے دیا جائے تو حکم پورا ہو جاتا، لیکن میں آپ کو اللہ کے نبی کی سنت بتانا چاہتا ہوں، تاکہ آپ کے ذریعے سے غریب لوگوں تک زیادہ پیسہ چلا جائے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کشمش کا فطرانہ دیا کرتے تھے، صدقہ فطر. گندم 2 کلو بنتی ہے اور کشمش 3 کلو ہے، تو آپ نے یا تو کشمش، اس زمانے میں پیسے تو دیتے نہیں تھے، چیز دیتے تھے، یا آپ کھجور دیا کرتے تھے یا آپ کشمش دیا کرتے تھے. کشمش کافی مہنگی ہے، کھجور بھی اچھی خاصی مہنگی ہے، اس کے مقابلے میں گندم بہت سستی ہے. کشمش کے لحاظ سے اگر صدقہ فطر دیا جائے تو میرے خیال میں ایک آدمی کا 1000 سے اوپر بنتا ہے، یا کم از کم 1000 بنتا ہے اچھی کشمش. اور کھجور کے حساب سے دیا جائے تو وہ بھی کم از کم 300-400 بن جاتا ہے کسی اچھی کھجور. مجھے بھاؤ معلوم نہیں، آپ بازار میں معلوم کر کے اس کے مطابق ادا کریں. اور گندم کے لحاظ سے بھی کوئی دینا چاہے تو ہو جاتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے، آپ سب کی خدمت میں گزارش ہے کہ آپ صدقہ فطر فطرانہ کشمش کے حساب سے دیں. 3 کلو کشمش کا ریٹ معلوم فرمائیں اور اس کا حساب لگا کر، گھر کے جتنے افراد ہیں اس میں، زکوٰۃ تو بالغ پر ہوتی ہے، صدقہ فطر چھوٹے بچہ کا بھی ہوتا ہے، جو 1 دن پہلے پیدا ہوا ہے اس کا بھی ہوتا ہے. اگر گھر کے 4 افراد ہیں اور 1000 روپیہ کشمش کا ریٹ ہے، 3 کلو تو 4000 روپیہ ہو گیا. گندم کے لحاظ سے دیں گے تو 400 روپیہ ہے، کھجور کے لحاظ سے دیں گے تو اس کے بیچ میں کوئی رقم بن جائے گی. تو میری گزارش یہ ہے تمام سننے والوں سے، جو اس کی ہمت رکھتے ہیں اور اللہ نے ان کو کشادہ کیا ہے، رزق دیا ہے، وہ اچھی کشمش بازار سے معلوم کر کے اس کا ریٹ کیا ہے، اس کا حساب کر کے، فی کس، گھر میں 6 افراد ہیں، 4 ہیں، 8 ہیں، 10 ہیں، افراد سے مراد ہیں خاوند، بیوی، بچے، ان کا ہم والدین کے ذمہ ہوتا ہے، تو اس کا حساب کر کے اگر آپ ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت پسندیدہ ہے اور آپ کا روزہ قبول ہے، ورنہ حدیث میں آتا ہے روزے ایسے وہ رک جاتے، آسمان پر نہیں جاتے. اللہ تعالیٰ کو غریبوں کی ہمدردی
غریبوں کی دلداری اتنی پسند ہے کہ اگر ہم یہ ادا نہیں کرتے تو ہمارے روزے بھی اوپر نہیں جاتے، حالانکہ آج کل ہم گرمی کے روزے رکھ رہے ہیں، 16-16 گھنٹے کا روزہ رکھ رہے ہیں۔ اگر ہم نے یہ اللہ کے بندوں تک ان کا حصہ نہ پہنچایا تو ہمارے روزے اوپر ہی نہیں جائیں گے۔ کہ کسی غریب کے دل کو خوش کرنا کتنا قیمتی ہے، کہ اگر یہ نہ کیا تو روزے جیسا عمل اوپر نہیں جا رہا۔